ییم ساتن انسان بیت الخلا اچ یا یہ جای کر اختیار سویس انشاءاللہ تعالی بون کن باب کا آداب قضاء الحاجت اس میں ایم ساتن چھ ہشنمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث یعنی انسان یہ دعا پائے گو ایم کور اللہ تعالی سن ذکر اور ایم پر ایم ساتن واپس نیم ایم ساتن پڑی غفران کا اهل علم فرمو احمد مراد اے میان رب بخش زمین کات چیز است دوران قضاء حاجت یوسف چانی ذکر نش پاس رودس آتمز آسمی غفلت گمز آتمز آسمی گناہ گمز آت حالت اس بخش زمین گفران کر گو یہ حالت تیشے آت تیش گوڑی یا پات ازگار اتھے پتن پانیز بوت اس قریب گسنک وقت آت تیش پات بوت ازگار اتھے پتن چکے تیم حالات جمن مزن انسان ذکر نش روزن پات ورنہ اگر ذکر خمانا نمو قلبی ذکر دلک ذکر تیل شن تات حالت اس مز انسان زہیتے پات روزن بلکہ ایک اس مومن سن دل امس مطلب یہ فکر امسون تدبر امسون غور یہ سورے کات اندر محو روزن محو ذکر روزن السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وکفا والسلام علی عباده الذین اصطفا اما بعد یہ مجلس منعقد گسن آز وہ نومبر زساست ترو بروز آتوار نماز بروز چندروار نماز عشاء بروح کے وقت مرکز جامع اہل حدیث واووسا رنگریٹ سری نگر سندر یت مجلس من شاس کتاب بلوغ المرام چونکہ درس حدیث مجلس کتاب بلوغ المرام اور اش حال اش شروع کرمز اش پران آز ایم اندر کتاب طہارہ اور باب چھو باب نواقض الوضو آت اندر چھ آز اس پارن تو ستم حدیث مبارک امام ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ فرماون وعن عائشہ رضی اللہ عنہ قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل احيانه رواه مسلم وعلقه البخاري عائشه رضی اللہ تعالی عنہ کر روایت فرماون كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله رسول الله صلى الله عليه وسلم اس اللہ تعالی سن ذکر کر على كل احيانه پن حالت ومز وقت ومز ہر ایکس وقت سند اور یس حدیث مبارک شو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس ہر کن حالت اس اندر اللہ تعالی سن ذکر کارن یہ کتاب الطہارہ اس مز انن حالانکہ امیچ اصل جائے چھ کتاب الاذکار اس اندر کتاب الاذکار بجائے یہ کتاب الطہارہ سندر انن اور تمپت باب نواقض وضو اس مز انن ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ چھ شاید یتن ام سیتھ جسم جاون کہ یو ذکر اللہ شو تاچھن چھن وضو شرط کی اور ام مز کتھن چھ تل مراد ذکر اللہ کان یذکر اللہ اللہ تعالی سن ذکر اس کرن اللہ تعالی سن ذکر شیون کرنا لفظ سے ذکر اللہ زبان سے مثلا کاش پڑھن سبحان اللہ کاش پڑھن الحمدللہ کاش پڑھن اللہ اکبر کاش یم 93 کلمات جمع کرن کاش پڑھن لا الہ الا اللہ یا اتھے پٹھن کاش پڑھن لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یم ایم قسم کی دعا اذکار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال تس اندر یم اذکار کرن کان یذکر اللہ علی کل احیانی یہ اکھ ذکر بیاکھ ذکر شو کہ انسان کرے دل اس مز اللہ تعالی سن یاد یت مز انسان زبان ہلرائے کہیں اللہ تعالی سن یاد کرے اور بیاکھ ذکر شو سو کہ اکھ انسان مثال تو دل اس مز کر پٹ کرے اللہ تعالی سن یاد سو گو یہ کہ ایکس انسان اس دل اس مز خوف اللہ تعالی سن یہ چھ ذکر اللہ ایکس انسان اس دلس مز ومید اللہ تعالی سن یہ چھ ذکر اللہ
اخ انسان اس محسوس کران مے پٹ کرتا چھ نعمت اللہ تعالی سنس یت چھ ذکر اللہ اخ انسان چھ ش کائنات اس پٹ غور فکر کران یت چھ ذکر اللہ اللہ تعالی سن ذکر اخ انسان چھ اش مثلا کن جے کا نظار وشن کا رو چیز وشن اش ایم سیتن استدلال کران اللہ تعالی سن دس ربوبیت اس پٹ اللہ تعالی سن دس الوہیت اس پٹ اللہ تعالی سن دس کامل قدرت اس پٹ یت چھ ذکر اللہ کان یذکر اللہ علی کل احیانہ بیاکھ ذکر چھ سہ چھ گژھان باقی اعضاؤ سۭتۍ مثلا نماز اتھ ونان چھ ذکر اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو انما جعل الطواف بالبیت جو زن بیت لوگ طواف ورم الجمار بے جمرات اسلامی کرے و اقام الصلاۃ بے نماز قائم کرے یسا سور تھا نہ قائم خاطر لذکر اللہ اللہ تعالی سن ذکر کرن خاطر اک انسان شروع کو کرن سجدہ کرن قیام کرن یا اتھے پٹھن باقی یم احوال یا اتھے پٹھن دعوت الی اللہ اس من گژھن دعوت کس میدانس من گژھن یا اتھے پٹھن روز روزن ہز حالت اخ انسان چھ روزن ہندس حالت اندر یا اتھے پٹھ اخ انسان چھ زکات دیوان یہ دراصل ذکر اللہ اخ انسان چھ حج کر یہ طواف کر اگر یہ طواف کر صرف چاکری اوت کر خاموشی سان دعا وا مانگنے کی یہ طواف چھ بذات خود ذکر اللہ اخ انسان چھ منا گسن عرفات گسن مشاعر مقدسن گسن یہ بذات خود ام سن گسنوی چھ کیا یہ ذکر اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کان یذکر اللہ علی کل احیانہ آت من سے اخ رحمت بندے مومنس خاطر کہ سبحان اللہ الحمدللہ پارن خاطر تھوک نہ امس وضو کرن گڈ لازم کی بلکہ امس اجازت دین یم ام قسم کے اذکار نماز بغیر یم ہک تو وضو بغیر تے کرت طواف اس من ش اہل علم ان قول کہ اتھ سگس وضو آسن ضروری اگر سو قول راجہ آس تیل چیم ز عمل یمن وضو چھ ضروری اخ نماز تہ بیٚیہِ طواف قرآن مجید کس تلاوت اس من چھ اخ قول اتھ سگس آسن وضو ضروری اگر سو قول راجہ یی ماننہ تیل چیم ترے عمل یتھ من زینہ یہ وضو آسن چھ ضروری تلاوت اس متعلق طواف اس متعلق نماز متعلق یم بوتھ اس تقریبا ساری چیز پتمس درس اس اندر گو زیادہ کھوت زیادہ ہیکو اس ون دون ترین چیزن خاطر چھ وضو ضروری بعض اوقات چھ اخ انسان ذبح کرنے وز دپان مے چھن وضو کہیں بہ کرہ ذبح ذبح کرنس چھن وضو سے تعلق کہیں تو وچ اڑ لوک آسن کوکر پور مارنس کرا احتیاط دپان مے نہ چھن وضو کرت کہیں یا اڑ لوک قربان چارویس خاش کرنس من کرا احتیاط دپان مے نہ چھن وضو کرت کہ تات چھ مہارت آسن ضروری تات چھن وضو آسن ضروری کہیں یا اتھے پٹھ بعض اوقات چھ انسان باقی باقی کامہ خاطر وضو سمجھن شاید ضروری نہ تو ذکر اللہ خاص طور پر سبحان اللہ الحمدللہ بسم اللہ ام خاطر چھ غسل تہ ضروری کہیں وضو چھن کتھ ام خاطر چھ غسل تہ ضروری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم اس غسل بغیر حالتس اندر صبحنس وتھن اور تم پت اذکار کرن سبحان اللہ بسم اللہ الحمدللہ یم لفظ زبان مبارک سے ادا کرن پتہ اس غسل کرن اور یس شخص ماہ رمضانس اندر فاجر وز وت اخ حالتس مز کہ امس آس غسل فرض پتہ آس وقت تیتھے کہ یت مز یہ سحر ہیکھ یا غسل ہیکھ کر دم کس چیز کر سنت مطابق یہ سحر اور یہ واضح کت یل انسان صبحنس وت وضو کرن وز یا ام پت بت شروع کرن وز بسم اللہ الحمدللہ استغفر اللہ یم الفاظ پڑھی یم کر یہ ادا گو ام سات آس نہ امس غسل تہ کہیں لہذا اتھے پٹھ ہاں وی تربیت تربیت چھ کانہہ چیز تربیت گو بہتر سوزن گو یہ چیز کہ اسہ اس گھرس مز نظام اللہ تعالیٰ کرن میانن والدین مغفرت تہندین ہیت ست یمن زندہ چھ تمن تھین بصحت و سلامت بہس راتھ کنوہ نومبر زاس تو ترووہ اسلام آباد ات سمکھو مے اخ صاحب واریا بزرگ تم کور الیک سلیک دوبن بوسس کنو شت ستھس مز تہند گام ماسٹر کنو شت ستھس مز گو واریا کال بو
یہ بن دیال گام روزان عبد الرحمن بٹ وون ام غالباً بن دیال گام دس مے ونان ماشاء عبد الرحمن بن دیال گام اسلام آباد امس آو ودن دون چی دیندار گرس مز جنم نیومت بس زان چون مول موج بی باقی قریب یعنی بالکل قریب اوسمت اللہ تعالیٰ تھین تمس تہ بصحت سلامت ام تس گواہی دون چی دیندار گرس مز جنم نیومت مے پن گھر پیوان یاد مے بوڑ گھت تقریباً مانو تھی تروہ ژودہ وہر وات بلکہ ام کھت زیادہ وات کلیا یہ مے پتہ لجم نا سا اس بت کھین وز وضو اس کرنا یہ اس اختی کیاز اس گھر کران اس بت وز تہ وضو کرنا خاص کر بہ پن کت مے بت وز تس دپان گو یہ وضو کرت اد کھیو بت کھانا چیز تربیت ام سوس پہ نماز وز یا باقی چیزن وز پاک صاف روزن وضو کرت روزن یہ پہ گھن سہل پہ تور فکر نمو تھکرم یور بت کھین وز نت وضو آہی یہ کم خطر زٹھ کر تربیت خطر شپینس مجھ مے بوزمت یل بہ خطبہ دن تت واریہ دھوک اس شام گھن نماز پڑنے پتہ اور گھر اس بت شیرن وز پرسن ون سا مولوی صبن کس سور پور گوڈیچ رقص دھوک اگر نیر ہا امس تھوان شرط وی دمو ونکس بت مگر وی ون بی نماز ہند بدل نماز ہند گوڈیچ رقص مز کس سور پڑھن یہ کم خطر پرسن یہ تربیت موجود ام سی وہ لکٹ بچہ خاص کر یہ نماز مز یہ دھیان مولوی صب کس سور پڑ یہ سوچ نوڑک یور کہین نت مجھے بت کھین خطر شرط کہ مولوی صبن کس سور پور گوڈیچ رقص یہ گھس آس پتہ ونکس مصروفیت زمان تو وچ اس تش کن سات یہ گھن سلام پھرن اللہ نماز مکلے اندر خبر کت وات پتہ بعض اوقات یہ گھن پیش گوڈیچ رقص کس سور پڑن یہ تہ سی گھن کن بعض اوقات یہ گھن اگر وی گوڈیچ رقص یاد آد دم رقص کس سور پڑن یہ کیا اس تربیت ام قسم گھرن مز کر کم خطر کرت ات ست دلچسپی دس یت حساس روز اگر تیت کھانا چیز آو وضو کرنا تمو چیزوں خطر بہتر مگر انسان کر وضو عبادت پانے ایجاد ذبح کرنا خطر یا پانے کر ایجاد بیکن چیز خطر پانے کر ایجاد بیکن چیز خطر سہ درست تربیت گئی اخ چیز لک بچن عادت کرن گو اخ چیز یم خیر چ کام پٹھ ابارن گئی اخ چیز مگر مستقل کان چیز عبادت بناون سشن درست کہیں کان یذکر اللہ علی کل احیانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر حالت مز اللہ تعالی سن ذکر کران تہ باسان ات مز کچھ وسعت تو گنجائش تو رحمت یم امت خطر نتو اس اخ سبحان اللہ پڑھنے خطر گوڑ وضو کرن نت اس اخ بسم اللہ پڑھنے خطر گوڑ وضو کرن اور تہ پانس پتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ مومن سنز علامت یہ سو ہمیشہ باوضو یہ فضیلت یہ کمال درج مگر نت ہمیشہ باوضو آسن یہ سہل کی اگر باوضو آسن ذکر اللہ خطر شرط یہ قرار دین تیل گھا واریہ مومنن یہ نقصان کہ تم گسان بے وضو آسن موجب اللہ تعالیٰ سند ذکر نش محروم مگر یہ رب العالمین سود احسان کہ اگر کن ساتن مومن بے وضو کن وجہ سے بے وضو آن وضو کرنس موقع یا بی معاملہ گو یا ام کور پسند کہ بہ کر نماز وزی وضو مگر توت گھن یہ ذکر اللہ نش محروم یہ روز ذکر کر علی کل احیانہ ہر حالت ات مز یہ معنی کہ یہ حالت وضو اسن یا حالت بے وضو اسن کیاز یہ اون نواقض الوضو اس مز کتاب الطہارہ اس مز حدیث بیاکھ معنی یہ علی کل احیانہ کہ اس پر زن قرآن مجید اس اندر چھ فذکر اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبکم اللہ تعالیٰ سن ذکر کریو چاہے تے وادی وادی ایسو چاہے تے پتھر بیت ایسو چاہے تے لڑ شگت ایسو کان یذکر اللہ علی کل احیانہ ہر حال تسند
چاہے انسان وادنی وادنی ایسن چاہے پاتھر بیت ایسن چاہے شنگت ایسن آخ انسان چو زمین دیری کرن چو زمین کھانن یہ ام ٹانگری یا داج سے زمین اس دب لائن بسم اللہ کرت یہ ذکر ات برابر آ زمین کھن نے یہ زمین کی نہ یہ وٹ یہ میچ بیل چ یا کان چیز یت پٹ یچھن اس یہ گو خوش ام پر الحمدللہ یہ ذکر آخ انسان گو یہ کل لنج تھاف کرن بسم اللہ ام ول میو ام پر الحمدللہ یہ ذکر کان یذکر اللہ علی کل احیانہ آخ انسان چھ گاڑی کھچن بسم اللہ پڑھن دون وسن مقامس ووتس الحمدللہ پڑھن یہ ذکر اور حدیث مبارکس اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل تمن ایک شخصن پرس مے ون تو اس کے نصیحت مے کر تو کا خرچ وصیت پیغمبر صاحب فرموس اللہ یزال لسانک رطب من ذکر اللہ کی چین زبان گس ہمیشہ سے اللہ تعالی سند ذکر ستار ہمیشہ گس اس ذکر ستار یہ کر روز ذکر ستار یلی انسان وتھونی بہونی پتھر بہت لڑ شنگت ہر حالت مز اللہ تعالی سن ذکر کر اور تہ بوز اوتام ذکر مختلف قسم مختلف حال علم کت کرنی یہ ذکر حدیث شرح کر یہ ذکر یہ کم سی طور فکر حدیث شرح کر ذکر کیا اللہ تعالیٰ فرمو فاسعوا الی ذکر اللہ اللہ تعالیٰ سند ذکر کن این دو جمعہ دعا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ یہ ام ساتن اللہ تعالیٰ سن ذکر آسن یہ کیا آسن یہ آسن خطبہ جمعہ اور خطبہ جمعہ مز یت ذکر اللہ او قرار دن یہ واضح نصیحت یہ دعوت اللہ یہ تبلیغ یہ قرآن آیت یہ احادیث مبارکن شرح یہ اہل علم ہند اقوال یہ سوری ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جمعہ دہ فرشت زم لکھن اکہ اکہ کس آو اس گوڑ اچ گوڑ کس بہرس مز تمہ لکھن اونٹ سن ثواب اس پت ثا تمہ لکھن گو ہند ثواب اس آخری پت تمہ لکھن پت کوکر سن ٹھول سن وار وار کر ام پت فرمو پیغمبر صاحب یل خطیب چھ ممبرس پہ کھسن ہم ز نفر چھ پانے رجسٹر بند کرن ام پت چھ یون یستمعون الی ذکر تم تہ بہون خطیب بروٹ کن ذکر بوزن خاطر خطیب کس ذکر کرن اور ام حدیث مبارکہ تل طور یہ چیز تہ فکر کہ یل خطیب ممبرس پہ کھوت اس تم پت یہ سن جمہور کس ات خاص رجسٹرس مز درج گسان پت لکھنس کرام کاتبین اہن سا یہ گو جمعہ پڑھنے مگر اس جمہور خاص رجسٹر اس اس فرشت زہت وسان جمعہ دہ تات مجھ کس لکھنے اس خطیب سند ممبرس پہ کھسن بروہ مشید بعض لوک تم سات اخرس پہ اکہ دہ پرس اکس اہس ون سا خطیب کیا اس وان یم سات ثہ مشید ثاو سہ کت پہ خطب دون دم سہ وان مشید کی دیو چند یہ کر چمت یل کان بوزن وول ون بہ ثاوس مسجد تت اس وان خطیب مسجد کی دیو چند یہ ثمت بالکل خطب مکلت اخرس پہ اخرس پہ ثام بعض لوک گسان تتہ نماز چلان اور یمس نہ خطبہ یہ کہیں تمس بعض اہل علم لکھم یہ گیل ظہر پڑھ امس ہسا تیل حق جمہ چہ زرکز پڑھنس یا ظہر چہ زرکز کم کرنس لہذا ام تل کیا ترن فکر جمعہ کتا اہتمام البتہ ام مز جس میں ونکس ون مقصد یستمعون الی الذکر یم فرشت یم بوزن لاگن کیا ذکر بوزن خطیب آسان کران کیا ذکر اللہ تعالیٰ سند آیات نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اہل علم ہند اقوال یہ آسان یم پاران یم بوزن یمن ہند شرح بیان کرن نصیحت کرن اور یہ سور ذکر سندر انسان یل تہ چاہے علمی کت کر دعوت اللہ کم کر یا اتھے پہ نماز پڑھ روز تھائی زکات دی وتھون بسم اللہ بہون الحمد للہ بسم اللہ باقی چیز یہ سوری کت اندر ذکر حتیٰ کہ اگر اخ انسان آرام ترائے ام نیت کہ ام سن گس بہ چست پت وت بی کر رب العالمین سنس عبادت ات آرام تس اللہ تعالیٰ اجر لکھ ات تس رب العالمین
او عبادتك ثواب لك لہذا یوزن یت حدیث مبارک اندر شو اتمن شامت کہ کان یذکر اللہ علی کل احیانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم اس ہر حالت اندر اللہ تعالی سن ذکر کرن یم سیتن فکر طور ام حدیث مبارک سے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سس پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہندن اکثر احوالن وقف ادے ہوتم یہ دعویٰ کرت کہ تم اس اکثر حالتن یا بلکہ ہر حالت اندر ذکر کر اتھے پتر دویم چیز فکر کہ انسان گیسے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سندھ ذکر سے اندر روزن اور امسن زبان گیسے روزی اللہ تعالیٰ سندھ ذکر سے تار یہ طور فکر کہ ذکر اللہ خطر شن وضو شارت الا سو ذکر جیمی کی خطر الگ سے آوانا اچ وضو شارت مثلا نماز ذکر کس عمومی لفظ اس میں نماز داخل مگر الگ سے چھ دلیل کہ یو تتام وضو اس نماز گشن قبول کہ اور ذکر اس میں قراءت قران تے تات میں چھ اختلاف وضو شا لازم نہ شا لازم سو وضو تے پتم سی اندر درس اس اندر اس پرن چھ بیاخ چیز کہ یوسی حدیث مبارک چھ یذکر اللہ علی کل احیانہ امن چھ کیا خاص حالت مستثنا کیا حالت شتیم یت اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر اس کرن کی مثلا قضاء حاجت دوران یہ ظاہر کا کہ تیس حالت چھ امنشن مستثنا ہاں وہیں ہیکن اہل علم یہ ونت کہ اگر کا انسان قضاء حاجت تمو آداب و مطابق انجام دی یم آداب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہشنے یا سا یہ ماننے کی یہ حالتس اندر تے اللہ تعالیٰ سن فرما بردار امس یہ آتی اجر لکھنے ثواب لکھنے بنسبتی کہ اگر کا انسان قضاء حاجت آداب نظر انداز کرے یا تمن کا اہتمام کرنے کی یہ کہ ذکرک آخسو وسیع ترین معنی ایسیت مگر نہ تو مانو یہ چیز یا سہل چھ یاد تھاون یہ چیز کہ علی کل احیانہ اما چھ کی حالت مستثنا البتہ تمن حالتن تہ چھ شروع اس تہ آخرس پیٹھ آمت اذکار ہیچھناون یم ساتن انسان بیت الخلا اچ یا یہ جائے کر اختیار سوئی اس انشاء اللہ تعالی بون کن باب کا آداب قضاء الحاجت اس میں ام ساتن چھ ہیچھنومت نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث یعنی انسان یہ دعا پائے گو ام کور اللہ تعالی سن ذکر اور ام پر یم سات یہ واپس نین تم ساتن پڑی غفران کا اہل علم فرمو ام چھ مراد اے میانی رب ت بخش زمے کا چیز اس کہ دورانی قضاء حاجت یوز بہ چانی ذکر نش پاس رودس آتمز آس میں غفلت گمز آتمز آس میں گناہ گمز آت حالت اس بخش زمین گفران کر گو یہ حالت تیشے آت تیش گوڑی یا پات اذکار اتھے پتن پانیز بہت اس قریب گسنک وقت آت تیش پات بوٹ اذکار اتھے پتن چکے تیم حالات جمن مزن انسان ذکر نشروزن پات ورنہ اگر ذکر خمانا نمو قلبی ذکر دلک ذکر تا تلشن تات حال تسمن انسان زہیتے پاس روزن بلکہ ایک اس مومن سن دل امسن ملب یہ فکر امسن تدبر امسن گور اس سور کات اندر محو روزن محوی ذکر روزن اور اللہ تعالی دین اسے متوفیق کہ ہمیشہ آسے سنس دل و دماغ اس پر اللہ تعالی سن تم سن ذکر غالب اور اسے سن تمو لوکو اندر کی ہی یم اللہ تعالی اس مشراون قیامت کے دو ہی اخ انسان یم سخت ترین سزا یہ دن کیازی پاتی تم اس ماننے سان آیات آئے چھے نش فنسیتہا فکذالک اليوم تنسا تم مشرایت سے آج شی استی چھے یہ تھی مشراو اگر کا انسان اللہ تعالیٰ اس مشرائی اللہ تعالیٰ دین تم نشن نجات کہ مشتی گیسس کہ مش معبود مشتی گیسس مشکن ذمہ داری مشتی گیسس مشس اللہ تعالیٰ اس نے جواب دے یہ تھی قیامت کی دو مشراو تم نشن دین اللہ تعالیٰ نجات باغ وچ
آج چھ تیل یہ اکھ حدیث مبارک کافی ان شاء اللہ تعالی 500 کم حدیث مبارک پڑھو نا اس ہفتہ سندر.